नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। अपने शहर लाहौर की बात करते हैं कि लाहौरी किन मसाइल से दो चार हैं, कौन कौन से ऐसे मसाइल हैं जिससे शहरियों को सामना करना पड़ता है अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। आज एक और मसले पर हम बात करेंगे अपनी प्रोग्राम टॉप स्टोरी में, जो है लाहौर शहर की गंदगी का मसला। ये मसला कितना है और किस हद तक इस पर काबू पाया जा चुका है, इस पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है। आइए पहले वो देखते हैं। जी नाज़रीन, ये रिपोर्ट आपने देखी है। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है बिलाल मुस्तफ़ा साहब, जो हैं MD LWMC। बिलाल साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। बिलाल साहब, सीधा स्ट्रेट सवाल आपसे ही पूछ लेती हूँ कि लाहौर गार्डन टाउन, फैसल टाउन, गुलबर्ग और इस तरह की डेवलप्ड जो एरियाज हैं वहाँ ख़त्म नहीं होता है। लाहौर शादबान, चाइना स्कीम और इसके अलावा बागबानपुरा, मुगलपुरा, हरबंसपुरा, ये भी लाहौर है। क्या आपने दूसरी साइड देखी कभी? क्यों नहीं देखी। मैं हफ्ते के अंदर 7 दिनों में से 4 दिन में ज़रूर मैं फिरता हूँ। सुबह के वक्त दफ्तर जाने से पहले मैं हर जगह जाता हूँ, एक सर्टन रूटीन में फॉलो करता हूँ। और फॉलो ये है कि जी जो आपने एरियाज मेंशन किए हैं वहाँ मैं ज़रूर चक्कर लगाता हूँ अपनी। तो इतना डिफरेंस क्यों है कि मतलब हम देखते हैं कि एक डेवलप्ड एरिया लगता है, एक डेवलपिंग यूएस, वो जैसे लगता है कि एक यूरोप है, एक इतना डिफरेंस क्यों है? नहीं मदिया, फिर आप अगर डेवलप्ड एरियाज में फिर आप गए ही नहीं हैं। आप जो सा है आपका कैवलरी ग्राउंड के जो पीछे का एरिया है वो भी उसी एरिया में आता है, बट उधर भी काफ़ी अगेन वो उधर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है। डू वी हैव द राइट इंफ्रास्ट्रक्चर? उसके ऊपर हुकूमत बहुत अच्छा काम कर रही है, बेहतर से बेहतर कर रही है। एमडी साहब, अभी आपने रिपोर्ट देखी, कता कलामी माफ, अभी आपने रिपोर्ट देखी जिसके के अंदर बेसिकली इफेक्टिवली बहुत से इश्यूज के ऊपर बात हो रही है, बट लैंडफिल साइट्स की बात हो रही है और रिसाइकलिंग यूनिट्स की इफेक्टिवली बात हो रही है। इसके जो प्रोक्योरमेंट के मसाइल जो अभी बताए गए कि आपने इसका जो 1 अरब का टेंडर है वो आपने टेक्निकलिटीज़ के ऊपर कुछ कंपनीज को डिस्क्वालीफाई करके और एक महंगी कंपनी को जिसकी के फाइनेंशियल बिड हायर थी उसको दे दिया। ये क्या माजरा है, जरा एक्सप्लेन कीजिएगा। What's the allegation? How do you answer this allegation? The thing is that we take on the services of a national consultancy जो कि नेस्पाक है, and they are our consultants. तो नेस्पाक की कंसल्टेंसी तो उस प्रोक्योरमेंट प्रोसेस का हिस्सा हाँ जी। बट जो एलिगेशन है आपके ऊपर जो लगाया जाता है फ्रॉम टाइम टू टाइम मीडिया के अंदर खास तौर पे, वो ये है कि आपने ये अवार्ड लोएस्ट फाइनेंशियल बिडर को नहीं किया, इवन दो वो टेक्निकली क्वालिफाइड था। नहीं, आई एम सॉरी, यू डू नॉट हैव द राइट। बट ये एलिगेशन should we continue? You want to listen to me or should we not? If that is how you're going to do it, I think I'll walk off. No sir, we're just then no, stop. Then please listen to what I'm saying, otherwise I will not continue. Sir, please, आपके पास बिल्कुल आप। So if you want to do that way, I'll do it. Listen to my answer. Go ahead, please. So don't get me upset, please. Sir, it's part of our job to question you. No, please बताइए, you have the floor. It is जो not आप कहना चाहें। No, but then if you let me reply to your answer, then I can only continue. Please, but if you cut short my, I'm sorry. Please, Bilal साहब, आप बोलिए। सर, आपके पास पूरा फ्लोर है, बताइए। The camera is yours. आप प्लीज बोलिए, आप प्लीज अपने। Thank you very much, Madhya. I really appreciate that because I'm here to answer your questions and give my version. The thing is that we follow all processes. अगर हम उर्दू ज़ुबान में बात कर लें ताकि चलिए मैं उर्दू ज़ुबान में बात करूं, पंजाबी में कर लेता हूं। नहीं प्लीज, नहीं मैं पंजाबी में नहीं मैं लाहौरी में पंजाबी है, लाहौरी है, मैं तुम दस देना ये असी प्रोसेसेस फॉलो कर दे गया। ठीक है ना जी? अच्छा, उर्दू आप उर्दू कहते हैं जी। हम प्रोसेसेस हमारे हैं और हमारा जो टेक्निकल एवेल्युएशन जो है वो कि नेस्पाक करती है, और स्पेशली फॉर बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए जिसके पास हमारे इन हाउस एक्सपर्टीज़ नहीं होती, और उनकी जो एवेल्युएशन आई है तो अगर वो जो कॉन्ट्रैक्टर है जो उन्होंने आइडेंटिफाई किया है विच मीट्स द स्पेसिफिकेशंस, हमने उनको ही ऑर्डर प्लेस किया है। सो दैट इज व्हाट इट इज। सर, अब मैं क्योंकि अब आपने पहले हमने 8-10 मिनट तो आपको सॉरी कहने के अंदर इसमें लगाए कि हम कैसे सवाल करेंगे। सर, अब आप आई एम अ लॉयर बाय प्रोफेशन, तो जरा इस पे बात कर लेते हैं। नेस्पाक अकेली टेक्निकल इवैल्यूएशन नहीं करती, ये पेपरा लॉज के नीचे इवैल्यूएशन होती है। उसके अंदर प्रोक्योरिंग एजेंसी जो है वो आप है, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर जो है वो कोई और है। नेस्पाक की इवैल्यूएशन जो है वो पंजाब पब्लिक रेगुलेटरी अथॉरिटी के रूल्स के मुताबिक होगी। उसके अंदर आपके पास ऑब्जेक्शन के राइट्स हैं, आपके पास ओवरव्यू के राइट्स हैं, आपके पास पेपरा के कानून के अंदर भी राइट्स हैं, 2014 के रूल्स के अंदर भी राइट्स हैं। मेरा सवाल आपसे यह है कि जब एलिगेशन लगाया जा रहा है आपके ऊपर एज अ कॉन्ट्रैक्टर,
تو آپ نے یہ ریسپانسبلٹی کیسے ڈسچارج کی؟ کیا صرف نیسپاک کا ورڈ آف ماؤتھ لے لیا یا آپ نے اس کو ریویو پروسیس بھی کیا؟ دیکھیے نمبر 1 جی سعد آئی ایم ناٹ اے لائر. Okay, yes, I have the overall overview of the company, so I do not go into the processes. سر اردو میں اگر بات کرنا سر نہیں ہاں اچھا جی کہ جی میں اوور آل مینجمنٹ کرتا ہوں کمپنی کی, اور ہمارا جو پروسیس ہے وہ یہ پروسیس ہے کہ ہم تھرڈ پارٹی جو ہماری نیسپاک ہے ان کو دیا گیا ہے کہ یہ ایویلیویٹ کر کے ہمیں دیں کہ ہم آگے کس طرح چلیں, تو ہم نے اپنے پروسیسز فالو کیے. جی اب سر میں عوام کا سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, کیونکہ عوام آپ ہی سے سوال پوچھ سکتی ہے اور کسی سے نہیں پوچھ سکتی. آپ سے عوام کا سوال یہ ہے کہ یہ بات کر دینی ایبزالو نہیں کرتی ایل ایم ڈبلیو سی کو رسپانسبلٹی سے, یہ بات کر دینی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی پروکیورمنٹ کو ایبزالو نہیں کرتی. اس لیے نہیں کرتی کہ بالکل درست بات ہے کہ آپ پروسیس کو اوورسی کرتے ہیں, لیکن آپ کی رسپانسبلٹی ہے انڈیپینڈنٹلی انشور کرنا کہ جو نیسپاک نے انڈیپینڈنٹ ایویلیویشن کیا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط. وی ہیو جی فل فیتھ انٹرنلی آپ نے کیا اس کے اوپر وہ کیا؟ سعد, the thing is that جو ہے کہ ہمارا پروسیس ہم نے فالو کیا ہے, اینڈ وی ایز اے ٹیم, اینڈ بیکاز اٹ گوز ہماری بی او ڈی کو جاتی ہے, بورڈ آف ڈائریکٹرز, سو دے انشور دیٹ دا تھنگز آر بینگ فالوڈ. ہم جو کرتے ہیں ہم آگے پریزنٹ کرتے ہیں ٹو دا بی او ڈی اینڈ دے گیو دی اپروول. ایم ڈی صاحب بار بار مجھے جو لگ رہا ہے اس کے اندر, اور معذرت خواہ ہوں میں کیونکہ آپ کا ویو پوائنٹ ہے جی, لیٹس گو آن ٹو انادر کوسچن. دا ڈیبیٹ ادھر اینڈ ہی نہیں ہو سکتی. سر بالکل درست بات ہے, لیکن آئی ہوپ کہ آپ یہ پرمیشن دیں گے کہ جواب آپ جو بھی دیں سوال میرے رہنے دیں. آپ یہ پرمیشن دیں گے کہ میں آپ سے سوال مزید کروں, جواب آپ جیسے بھی مناسب. میرا جواب یہ جی, آئی تھنک میں نے صحیح جواب دے دیا کہ ہم انٹرنل پروسیسز فالو کرتے ہیں. سر میں ایک سوال پوچھ لیتا ہوں, آپ آگے اس میں جیسے بولیں جی. میں آپ سے سر یہ میری ایلیگیشن نہیں ہے, یہ کسی اور کی ایلیگیشن نہیں ہے, کیونکہ یہ بات میڈیا میں ہو رہی ہے تو میں موقع دینا چاہتا ہوں. یہ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے, الیج کرنا نہیں ہے, موقع دینا ہے کہ آپ اپنے ادارے کا پوائنٹ آف ویو کلیریفائی کر دیں تاکہ سب سن سکیں. آپ کے اوپر جو ایلیگیشن جو لوگ لگا رہے ہیں اس کا جواب صحیح صرف مجھے چاہیے. ایلیگیشن آپ کے ادارے کے اوپر یہ ہے کہ آپ نے یہ ضرور کیا ہوگا کہ اپنے انٹرنل باکسز چیک کیے ہوں گے اور نیسپاک کے تھرو ایک ریویو پروسیس کروا لیا. آپ نے انٹرنلی یہ کیسے انشور کیا کہ یہ جو پروسیس ہوا ہے یہ ٹرانسپیرنٹ ہے, خاص طور پہ تب جب ایلیگیشنز لگنی شروع ہو گئی تب تو کوئی پروسیس کیا ہوگا آپ نے؟ یہ جی ہم نے پھر سے انویسٹیگیٹ کیا. اس میں کیا ہوا؟ انویسٹیگیشن کس نے کی؟ نہیں, یہ ہماری انٹرنل جو کمیٹی ہے, ہماری جو انٹرنل کمیٹی ہے آن پروکیورمنٹ, دے انشور دیٹ انہوں نے انویسٹیگیشن کی. اس میں کون ہوتا ہے سر؟ ہاں جی, اس میں سارے جنرل مینیجرز ہوتے ہیں ہمارے, وہ آپ کو رپورٹ کرتے ہیں. ہاں جی. تو سر وہ کمیٹی کی رپورٹ بنی ہوگی, آپ کے پاس آئی ہوگی. ہاں جی. تو اس کے اندر کیا پتا چلا سر؟ Then it is put into the board of directors and سر اردو میں سر مہربانی آپ سے تیسری چوتھی دفعہ ہمارا جو ہے میں جو ہوں وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کو رپورٹ کرتا ہوں. تو جو ہماری کمیٹی ہمیں اس رپورٹ میں کیا کہا گیا سر؟ یہ سوال ہے سر, کیونکہ آپ نے اچھا کیا کہ ایک انٹرنل ایویلیویشن کروائی. اس رپورٹ میں کیا کہا گیا تاکہ عوام کو پتا چل جائے کہ یہ بڑا صاف شفاف پروسیس ہوا تھا؟ رپورٹ میں یہی بتایا گیا کہ جی جو نیسپا کے جو کرائیٹیریاز تھے اور جو کمپنیز نہیں میٹ کی, تو ظاہری بات ہے جو نہیں کی تو ان کو کیا کرائیٹیریا تھے یہ مجھے تو ابھی یاد نہیں ہے جی, کیونکہ سر آپ نے وہ رپورٹ دیکھی ہوگی بورڈ آف ڈائریکٹرز میں گئے ہوں گے. وہ تو اتنی دیر پہلے تھا کیونکہ ہر اتنے پروکیورمنٹس ہوتے ہیں. سر یہ تو 1 ارب روپے کی پروکیورمنٹ تھی, یہ تو بڑی امپورٹنٹ ہوگی. بہت ہمارے سارے اس پہ بڑی ڈسکشنز ہوئی ہوں گی سر. ہاں جی, اس پہ بڑی ڈسکشنز ہوئی ہوں گی. کلیئر کٹ ہے جی کہ جو کرائیٹیریاز جو سیٹ ہوئے ہوئے ہیں ان کو کمپنیز جو انہوں نے سر بریک میں ہم نے جانا ہے. آپ مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں اس اتھارٹی کے, اس کمپنی کے. سوال میرا یہ ہے کہ وہ کون سی چیزیں یا کرائیٹیریا تھے جو کہ آپ کے آرگنائزیشن کے مطابق نیسپاک ایز بینگ اے کنسلٹنٹ نہیں میٹ کیے گئے ان کمپنی سے جو کہ ویسے فائنینشلی لوور بیڈر تھے, آپ نے جن کو اوارڈ نہیں کیا؟ نہیں, ضروری تو نہیں ہوتا کہ فائنینشلی لوور بیڈر ہو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا وجوہات تھی وہ مجھے آئی ایم سوری میں اس وقت آپ کو جواب نہیں دے سکتا, کل آپ آ جائیے میں آپ کو بتا دوں گا. اب جو ہماری گفتگو کا آغاز جو ہے وہ کسی اور طرف جا رہا ہے. میں یہ بھی چاہوں گی کہ عوام کے اوپر کیا ذمہ داری بنتی ہے. بلال صاحب وہ آپ سے سننا چاہوں گی کہ ایک تو آپ ایم ڈی ہونے کے ناطے اپنے ادارے کو لے کر چل رہے ہیں, لیکن عوام کے اوپر بھی کوئی ذمہ داری بنتی ہے. عوام کا شعور کس طرح سے اجاگر کیا جائے تاکہ شہر صاف ستھرا رہے, یہ ایم ڈی صاحب سے پوچھیں گے. لیکن ایک بریک کے بعد آپ کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیے.